نمازیں بھی قضا کریں گے. مجھے شرط کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ دیکھیں شرط کی شرعی حیثیت تو یہ ہے کہ عمومی حالات میں تو یہ منع ہی ہوتی ہے, لیکن اگر جانبین کی طرف سے نہ ہو بلکہ ایک طرف سے ہو کہ ٹھیک ہے تم نے فلاں کام کر دیا تو میں تمہیں کچھ دے دوں گا, تو وہ تو ٹھیک ہو سکتا ہے. یا یہ ہے کہ دو بندے کوئی کام کر رہے ہیں, اس پہ کوئی تیسرا بندہ کہے کہ بھائی تم میں سے جو جیتے گا اس کو میں انعام دوں گا, تو وہ بھی ٹھیک ہے. لیکن آپس میں کر کے کرنا کہ جناب اگر میں جیتا تو تم انعام دو گے اور تم جیتے تو میں انعام دوں گا, تو پھر جوئے میں آیا تھا. اچھا, انہوں نے پوچھا ہے کوئی آدمی مرض الموت میں مبتلا ہو, یعنی وہ مرنے والا ہے اور اس کے پاس جائیداد وغیرہ ہے اور وہ چاہتا ہے کہ صاحب وہ تحفہ دے دے, اور ظاہر ہے جب وہ تحفہ دے رہا ہوگا تو اس وقت یہ ہوگا کہ میری جائیداد